अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। पाकिस्तान की 74 साला तारीख में अब तक जितनी दफ़ा भी इलेक्शन हुए, हमेशा से अवाम पोलिंग स्टेशंस पे जाती थी, वहाँ उनको एक मोहर दी जाती थी जिसका वो अपने जो उनकी जमात होती थी, पसंदीदा जमात, उसके उम्मीदवार के ऊपर ठप्पा लगाया जाता था। लेकिन अब चूंकि दुनिया डिजिटलाइजेशन की तरफ जा रही है, तो पीटीआई सरकार ने भी सोचा कि अब इलेक्शन की जो वोट कास्टिंग का सिस्टम है उसको भी डिजिटलाइज किया जाए। ऑनलाइन वोट कास्टिंग जो है वो अब हुआ करेगी, जिसके लिए हुकूमत की जानिब से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई गई। और उसके ऊपर देखा भी होगा गुज़श्ता कुछ अरसे से उसके ऊपर बहस व मुबाहसा भी जारी है। जिस तरह से उस मशीन के कुछ फ़वाइद बताए जा रहे हैं, ऐसे ही उसके अंदर कुछ शॉर्ट कमिंग्स भी आ रही हैं कि उसको इस्तेमाल करने से क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं। और उस मशीन के ऊपर के अंदर बज़ाते खुद जो खामियां हैं, जिनको अभी तक हमारे जो उसको बनाने वाले, उसको इंट्रोड्यूस करने वाले या हमारे जो उसके नुमाइंदगान है वो उसको पूरा नहीं कर पाए, कि वो इलेक्शन कमीशन ने भी उसको मुस्तरद कर दिया। उसके पैरामीटर्स के ऊपर भी सामने नहीं आई। अपोजिशन की जानिब से भी उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा एतराज़ात जो हैं वो उठाए जा रहे हैं। तो इसी पे बात करने के लिए आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार कमरुज़्ज़मान साहब। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर, सबसे पहले तो मैं ये चाहूंगी कि आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आखिर में है क्या, क्या इस्तेमाल है इसका, और हुकूमत जो है वो इसको किस तरह से अमल में लेके आ रही है। देखें जी, सबसे पहले तो यहाँ पर मैं ये बताता चलूँ कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल कोई हालिया दिनों में, हालिया महीनों में या हालिया सालों में नहीं हो रहा, बल्कि ये गुज़िश्ता 2 अशरों से जो है इसका इस्तेमाल दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में किया जा रहा है। और मुख्तलिफ ममालिक में कामयाब भी पोलिंग रही है, और कई ममालिक में ऐसा हुआ है कि वहाँ पर इसमें मशीनों में कोई ख़राबी आई है जिसकी वजह से उनमें अमेंडमेंट की गई, उनमें जो मुख्तलिफ तब्दीलियाँ की गई, तब्दीलियों के बाद उनको इस्तेमाल किया गया। और सिर्फ इसको जो है वो कौमी सतह पर इलेक्शंस में इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि निचली सतह पर बल्दियाती इलेक्शंस में भी मुख्तलिफ जो उन ममालिक की काउंटीज़ थी या छोटे जो इलाके थे वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को इस्तेमाल किया गया और कामयाबी भी हुई। हत्ता कि हमारे जो हमसाया मुल्क इंडिया है वहाँ पर भी इसके हवाले से तजर्बा किया जा चुका है। तो आपने पूछा है कि ये ईवीएम है क्या, तो इसको इंटरनेट कैसे इस्तेमाल, इसका क्या इस्तेमाल हम करेंगे जब हम वोट कास्ट कर रहे होंगे। इसको पहले तो ये समझ लें कि इसको इंटरनेट वोटिंग का नाम भी दिया जाता है। ईवीएम के जरिए जो हम पोलिंग होती है या वोट कास्ट किया जाता है, तो उसको इंटरनेट वोटिंग का नाम भी दिया जाता है। तो ये इसका तरीकाकार ये है कि इसको इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को इसके ज़रिए किसी भी इलेक्शन में किसी भी सतह पर एक तो वोटर्स जो हैं वो अपना वोट कास्ट कर सकते हैं, उसके बाद और जो वोट डाले गए हैं उनकी ये मशीन गिनती भी करती है। गिनती करके मुकम्मल रिजल्ट जो है वो एक तैयार रिजल्ट पोलिंग अफसर को मिल जाता है और सबके सामने वो आएगा। तो इस हवाले से इसमें जो सबसे अहम बात है कि इस इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में बैलेट पेपर जो होगा वो आम कागज़ की तरह नहीं होगा, वो आम प्रिंटिंग प्रेस पे जो तैयार होते हैं उस तरह नहीं होगा, बल्कि ये थर्मल बैलेट पेपर होगा जिसकी कोई कॉपी नहीं कहीं तैयार हो सकेगी। इसको जाली तौर पर उस बैलेट पेपर को कहीं नहीं बनाया जा सकेगा। जिस तरह पासपोर्ट के पेपर्स होते हैं या करेंसी होती है उसमें मखसूस कागज़ इस्तेमाल होता है, इसी तरह ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के जिस पेपर होगा, जो उसका बैलेट पेपर होगा, वो एक मखसूस थर्मल बैलेट पेपर होगा। तो इस हवाले से भी ये चीज़ें जो हैं वो मुख्तलिफ ममालिक में जहाँ तजर्बा किया गया है, ये चीज़ सामने आई पोलिंग के बाद, इलेक्ट्रॉनिक पोलिंग के बाद, कि वहाँ पर जालसाजी या इसको जाली तरीके से बैलेट पेपर तैयार करने की हौसला शिकनी हुई है। तो अभी चूँकि हमारे मुल्क में अब ये एक बहुत बड़ा इस वक्त इशू बन चुका है, बर्निंग इशू है। इसमें जी बिल्कुल, जो अपोजिशन है उसकी जानिब से भी इसके ऊपर एतराज़ात उठाए गए हैं, वो इसके साथ सेटिस्फाई नहीं है। और दूसरी जानिब जो इलेक्शन कमीशन ने इसको मुस्तरद किया, जिस तरह से ये बात कर रहे हैं कि इसमें एल्फी अगर डाल दी जाए तो ये नाकारा हो जाएगी, तो वो इलेक्शन कमीशन ने जो एतराज़ात उठाए और उसके ऊपर जो दूसरी जानिब हुकूमत कह रही है कि ये इलेक्शन कमीशन के ऊपर जैसे इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की जा रही है कि ये बिक गया है, तो इस पर मैं चाहूँगी कि आप रोशनी डालें। अच्छा, इससे पहले मैं थोड़ा सा आपको ये ना वजाहत करता चलूँ कि जैसा कि आपने पहले सवाल में पूछा था कि ये कैसे इसका इस्तेमाल होता है, ये है क्या ईवीएम।
تو اس میں تھوڑی سی باتیں ایک تو رہ گئی ہیں، وہ بھی میں یہاں پر ذکر کر دوں تو بہت ضروری ہے ہمارے ناظرین کے لیے کہ عام آدمی ابھی تک جو ہے نا وہ گو مگو کا شکار ہے، کیونکہ کھچڑی سی بات پک چکی ہے، کوئی صاف سامنے سیدھی بات جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہی. حکومت اپنا جو ہے موقع بیان کر رہی ہے، اپوزیشن اپنا راگ لاپ رہی ہے، جبکہ الیکشن کمیشن اپنے خدشات اور تحفظات کا اظہار کر رہا ہے. تو اس میں جو عام ناظرین جو ہے، عام شہری ہیں، عام ووٹر ہے، اس کی دلچسپی کے لیے یہ بتانا ضروری ہے کہ ای وی ایم کا جو سلسلہ ہے اس میں ووٹنگ سسٹم جو 4 سسٹم جو ہیں مختلف دنیا میں رائج ہیں. اسی طرح اس کے ووٹنگ کے پولنگ کے ووٹ ڈالنے کے 3 میتھڈز ہیں، اور اس طرح مختلف اقسام کی جو ہے وہ مشینیں سامنے آئی ہیں ابھی تک جن پہ کام ہو رہا ہے، اور اس میں بٹن سسٹم بھی ہے اور ٹچ سسٹم بھی ہے. اور سب سے بڑی بات جو یہ ہے کہ یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین، اس پر موسم جو ہے وہ کسی طور پر اس کی کارکردگی پر اثر انداز نہیں ہوتا. بیسیکلی آپ نے کلک کرنا ہے اور آپ کا ووٹ جو ہے وہ کاسٹ ہو جائے گا. دوسری بات جو اس میں یہ بتاتا چلوں میں، اچھا ووٹ کاسٹ فوری طور پر کلک کرنے سے نہیں ہوگا، بلکہ جب وہ متعلقہ جو ووٹر جو ہے اس کا آئی ڈی کارڈ، اس کا نام، تھم امپریشن آئے گا، جب وہ کرے گا تو اس کے بعد ایک تھرمل بیلٹ پیپر جو ہے وہ الیکٹرانک مشین فراہم کرے گی ووٹر کو. اس کے بعد ووٹر پھر جو ہے وہ مزید جو اس کا میتھڈ ہے، طریقہ کار ہے، اس کے مطابق عمل کرے گا. اور اس میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو پاکستان میں اس وقت جو ای وی ایم کا جو شور برپا ہے، یہ مکمل طور پر مقامی سطح پر تیار کی گئی ہے، اور اس میں ایک ووٹ ڈالنے کے بعد دوسرے ووٹ کے درمیان کا جو وقفہ ہے وہ 1 منٹ کا ہے، کہ 1 منٹ کے دوران 1 منٹ سے پہلے کوئی ووٹر دوسرا ووٹ نہیں ڈال سکتا، یعنی کہ کم از کم 1 منٹ جو ہے وہ دیا گیا ہے اس میں وقفہ. اور دوسری بات رہی آپ نے جو سوال کیا اس میں کہ اس میں جو ایلفی کا ایک عنصر سامنے آ گیا ہے، تو اس پہ جو ہے وہ وفاقی وزراء بڑا وہ لے دے کر رہے ہیں، بڑے وہ اس پہ طنز کر رہے ہیں الیکشن کمیشن پر بھی، اپوزیشن پر بھی، کہ جی وہ ہم نے تو کچھ کہا تھا. الیکشن ایکٹ جو ہے سامنے آ چکا ہے، الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی کہ 2017 میں جو الیکشن ترامیم ہوئی تھی، الیکشن ایکٹ سامنے آیا تھا، ان پر وہ عمل درآمد کرتی، اس کے حوالے سے کوئی کام کیا جاتا. لیکن ابھی تک 4 سال گزرنے کے باوجود ڈیجیٹلائزیشن یا الیکٹرانک مشین کے حوالے سے کوئی کام نہیں کیا گیا. سپریم کورٹ بھی واضح جو ہے اس حوالے سے ریمارکس دے چکی ہے کہ الیکشن کمیشن کو کہ وہ ڈیجیٹلائزیشن کی طرف آئے، الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی طرف آئے، لیکن اس پر ابھی تک الیکشن کمیشن کی طرف سے کوئی کسی قسم کا کوئی جو ہے نا وہ انیشیل کام نہیں سامنے آیا. تو بجائے اس کے کہ اس پہ کام کیا جاتا، وہ یہ خدشہ ظاہر کر دیا گیا کہ کوئی ووٹر اگر اس میں ایلفی ڈال دے گا تو وہ جیم ہو جائے گی، وہ بلاک ہو جائے گی. تو اس میں یہ شہباز گل جو وزیر اعظم کے ترجمان بھی ہیں اور ان کے معاون خصوصی بھی ہیں سیاسی ابلاغ کے، تو انہوں نے یہ ایک بات واضح کی ہے ابھی 2 دن پہلے. ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ یہ ساری چیزیں خدشات، تحفظات، یہ چیزیں پہلے سے ہی ذہن میں تھیں، تو اس لیے یہ ایلفی پروف ہے. جو پاکستان میں جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین تیار کی گئی ہے، یہ ایلفی پروف ہے. اس میں اگر ایلفی بھی ڈال دی جائے گی تو نہ یہ جیم ہوگی، نہ بلاک ہوگی، نہ اس کی کارکردگی پر کوئی اثر پڑے گا. ایک تو یہ کلیئر ہوگی بات کہ حکومت کی طرف سے وزیر اعظم کے ترجمان نے یہ بات کی ہے، تو ظاہری بات ہے وزیر اعظم کا ترجمان اگر بات کر رہا ہے تو یہ سمجھے کہ وزیر اعظم کا یہ موقف سامنے آ گیا ہے کہ یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین ایلفی پروف ہے. دوسری بات آپ نے کی ہے کہ وفاقی وزیر کی طرف سے یہ الزام عائد کیا گیا ہے الیکشن کمیشن پر کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ فروخت ہو گیا ہے، اس کو خرید لیا گیا ہے. تو یہ دیکھیں، یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاسی ٹیکٹ ہے، پولیٹیکل ٹیکٹ ہے، کہ یہ ہر دور میں یہ الزام لگتے رہے اداروں پر کہ اگر ان کے حق میں کسی کا فیصلہ آ گیا تو اس کو جو ہے وہ خوشی کا اظہار کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ جی ادارے نے بڑی اچھی کارکردگی دکھائی ہے، ادارہ محب وطن ہے، ادارہ جو ہے یہ عوام کے مفاد میں کام کر رہا ہے. لیکن وہی اگر اسی ایشو پر فیصلہ اگر خلاف آ جائے تو اس پہ لیکن سر پھر ہم یہ کس طرح سے ڈیسائیڈ کریں گے کہ آخر میں حقائق کیا ہے نا، کہ مطلب یہاں پہ سچ کیا ہے. اب جیسے آپ دیکھ لیں کہ اگر اعتراضات لگائے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے اس کے اندر یہ خامیاں ہیں، یہ کوئی انٹرنیشنل سٹینڈرڈز بھی جو ہیں اس کو کور اپ نہیں کر رہی جس طرح سے وہ ڈیزائن کی گئی ہے، تو الیکشن کمیشن کے اوپر اس کے بکنے کا یا پھر ان کی نیت پہ شک کا جس طرح کے بھی الزامات لگائے گئے. اب یہی الیکشن کمیشن جو ہے وہ کبھی چہیتا بھی رہا ہے، جیسے جب حنیف عباسی جیسے یا پھر خواجہ سعد رفیق جیسے منجھے ہوئے سیاستدانوں کو نااہل قرار دیا جاتا ہے تب تو الیکشن کمیشن کی واہ واہ ہوتی ہے. تو یہ آپ ان دونوں موقف کو کیسے رکھیں گے سامنے کہ یہ حکومت کیا آخر کرنا چاہ رہی ہے؟ دیکھیں جی، آغاز میں جیسے آپ نے بات کی تھی کہ پاکستان کی
74 साला जो सियासी तारीख है, इंतखाबी तारीख है, उसमें आज तक कोई भी एक भी ऐसा इलेक्शन नहीं है जिस पे अपोजिशन की तरफ से या मुख्तलिफ जो फ्रीकैन हैं उनकी तरफ से मुकम्मल जो है इत्मीनान का इजहार किया गया हो। ठीक हो गया। हर इलेक्शन के बाद हारने वाला धांधली का, झुर्लू का, बदनुमानी का इल्जाम आयद करता रहा है। और ये तारीख उठाकर देखिए आप कि अगर अवाम को अगर महसूस होता है कि ये शफाफ इलेक्शन हुए हैं तो अपोजिशन जो है वो हर बार धांधली का इल्जाम आयद करती रही है। ठीक हो गया। जैसा कि आपने ये मुस्लिम लीग नून के जो नाम लिए हैं हमायदीन के, बिल्कुल, कि उनकी जो है उस हवाले से जो बात की जाती है, अगर वो हार जाते हैं तो वहाँ पे इलेक्शन होता है तो वो उस वक्त जो है वो इलेक्शन कमीशन जो है वो नेक परवीन साबित हो जाता है। लेकिन अगर वो खिलाफ फैसला देता है इलेक्शन कमीशन के रिजल्ट जो आ जाते हैं तो वहां पर जो है उस पर तानो तनकीद शुरू हो जाती है। लेकिन सर अब तो ये मामला हमारी हुकूमत का चल रहा है ना, जब इनको नाअहल करार दिया तो यही जो हमारी इस वक्त पीटीआई सरकार है उनकी जानिब से शफाफ ये जो फैसला था इलेक्शन कमीशन का, लेकिन अब जब उनकी ये डिजाइन करदा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर एतराज़ात उठ रहे हैं तो वो कहते हैं कि जी इलेक्शन कमीशन के ऊपर हम एतमाद नहीं करते। देखिए जी, मैं इसकी तरफ आऊंगा, ये बहुत अच्छा सवाल है, मैं इसका जवाब दूंगा, मैं उसी तरफ आ रहा था। लेकिन उससे पहले जैसा कि आप सरसरी तौर पर आप बात कर रही हैं कि इलेक्शन कमीशन के ये एतराज हैं, वो एतराज हैं, लेकिन थोड़ा सा हम नाजरीन की दिलचस्पी के लिए उन एतराजात की भी बात करें। उनमें जो सबसे पहली बात जो थी ना वो इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये मौक़िफ़ सामने आया था कि एक तो वजारत साइंस व टेक्नोलॉजी की जिम्मेदारी थी कि वो ईवीएम की टेस्टिंग रिपोर्ट जो है वो इलेक्शन कमीशन को पेश करे। बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन का काम का ये कहना है कि अभी तक वो टेस्टिंग रिपोर्ट पेश नहीं की गई। उसके बाद आलमी मयार टेस्टिंग का क्या है, उस हवाले से जो दादोशुमार है वो वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी की जिम्मेदारी थी कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पेश करता, वो नहीं किए गए। उसके बाद जो ईवीएम की तैयारी के हवाले से, ईवीएम की कारकर्दगी के हवाले से वो तमाम जो दूसरी तफसीलात दरकार थी वो भी अभी तक इलेक्शन कमीशन को पेश नहीं की गई। ठीक है। इलेक्शन कमीशन का ये भी कहना है कि ये किस चीज कहाँ की अक्लमंदी है कि वो कहते हैं कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बजा है, बेहतर है कि जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाए। इस वक्त सारी दुनिया जो डिजिटलाइजेशन की तरफ जा रही है, जिंदगी का कोई भी शोबा, कोई भी अमर ऐसा नहीं कि जहां पर हम डिजिटलाइजेशन से मुतासर हुए बगैर नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक जो है उसका इस्तेमाल हर चीज में मौजूद है, एक एक शोबे में। आप किसी भी शोबे का नाम लें, बहुत लंबी बात हो जाएगी। तो उसमें ये उनका कहना है कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बजा है, लेकिन ये कहाँ की अक्लमंदी है कि बगैर उसको टेस्ट किए, बगैर उसके नताइज देखे आप उस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं। बिल्कुल। तो सिर्फ देखें ना, आपके 1 मिनट के बाद दूसरा वोट कास्ट होगा, लेकिन जो हमारा पहला तरीका है उसमें तो 1 मिनट में काफी ज्यादा वोट जो है वो कास्ट हो जाते हैं। तो ये तो इलेक्शन जो वोटिंग रेशो है वो भी इसमें कम हो जाएगी। नहीं, उसमें देखेंगे ये वही तो बात है ना कि इलेक्शन कमीशन अभी इन तमाम चीजों को देख रहा है। अच्छा, इलेक्शन कमीशन का ये भी कहना है कि अगर जो मशीन उनको पेश की गई थी वो भी इलेक्शन कमीशन के मयार पर पूरा नहीं उतर रही, तो वो इसी हवाले से आप देखें कि अब तहफ़्फ़ुज़ात इलेक्शन कमीशन के जो भी हैं, इस वक्त जो सूरत हाल बन चुकी है, अगर हम बातों की गहराई में जाएं तो जो इस वक्त जो एक ट्राइका बनी हुई है इनके जो आपस में इख्तलाफात की, उस ट्राइका में 3 फरीक हैं, उसमें हुकूमत है, उसमें अपोजिशन है और उसमें इलेक्शन कमीशन है। सही। यही जो इलेक्शन कमीशन अपोजिशन है, ये 2-3 माह पहले इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर जो एहतजाज इलेक्शन कमीशन के खिलाफ कर रही थी अपोजिशन। बिल्कुल। और अब जो है हुकूमती जो वज़रा है वो इल्जाम आयद कर रहे हैं कि अपोजिशन जो है वो इलेक्शन कमीशन की माउथ पीस बन चुकी है। तो ये मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो है ना वो सियासी तौर पर जो खिचड़ी पक रही है, इसके आने वाले दिनों में नताइज सामने आएंगे। तो जैसा आपने ये सवाल किया है, जैसा कि वोटिंग की शरह कम होगी, तो मुझे नहीं लगता कि इससे पोलिंग की वोटिंग की शरह कम होगी, बल्कि अगर इसको बनज़र अमीक देखा जाए तो अगर 1 मिनट के दौरान अगर ये फौरी तौर पर उसमें ये चीज़ सामने आ जाती है, वोटर का पूरा रिकॉर्ड सामने आ जाता है, फौरी तौर पर वोटर की शिनाख्त हो जाती है, तो इसमें वक्त कम लगेगा। पहले तो ये होता था कि वो बाहर जाके फरिश्त में से अपना नाम ढूंढते थे, पोलिंग जो बने होते थे उनके एजेंट, वहां से फिर अंदर जाना पोलिंग बूथ पर जो पोलिंग एजेंट बैठे होते थे वो उनमें से टिक करना, चिट बनाना, फिर उसके बाद प्रिजाइडिंग अफसर के पास जाना, उसने वो फहरिस्त खोलनी। तो इसमें तो ये होगा कि जैसे ही वो जाके मशीन पे वोटर अपना अंगूठा जो है वो पंच करेगा, फौरी तौर पर उसका रिकॉर्ड आ जाएगा कि वाकई ये जेन्युइन वोटर है, हाँ या ना में फौरी जवाब आ जाएगा, फौरी तौर पर वोट कास्ट हो सकेगा। तो इसमें कोई तखीर नहीं होगी और ना ही इसमें जो है पोलिंग की शरह कम होगी। तो सर इसमें अब इतनी ज़्यादा वजारतें शामिल हैं,
جو اس سارے پروسیجر کے اوپر عمل کر رہی ہیں لیکن ابھی تک الیکشن کمیشن کو سیٹسفائی نہیں کر پائیں. تو اس کے اوپر حکومت کی جو کارکردگی ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں؟ کیا وہ صرف اپوزیشن اور الیکشن کمیشن کے ان کے الزامات کے جواب دینے یا ان کا منہ توڑنے پہ لگے ہوئے ہیں یا پھر ان کو کام کر کے پھر پیش کرنا چاہیے تھا؟ دیکھیں رضا، اس وقت جو صورتحال سامنے آ رہی ہے، وزراء کے بیانات، اپوزیشن کی تنقید اور الیکشن کمیشن کے تحفظات و خدشات، صحیح ہے. تو جو بھی تھوڑا بندہ تھوڑی بہت سیاسی سمجھ بوجھ رکھتا ہے، شعور رکھتا ہے سیاست کے حوالے سے، تو یہ چیز بڑی کلیئر ہے کہ اس وقت حکومت اور اپوزیشن کی طرف سے اور الیکشن کمیشن کی طرف سے وہ قومی ادارہ ہے لیکن پارلیمنٹ اس سے سپریم ہے. جو مرضی ہو الیکشن کمیشن کو، پارلیمنٹ جو بھی فیصلہ کرے گی اس کو الیکشن کمیشن کو تسلیم کرنا پڑے گا، پارلیمنٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کرنا پڑے گا، وہ چاہے جتنے مرضی اس کے تحفظات ہوں، وہ چاہے تسلیم کرے نہ کرے. لیکن جب ایک پارلیمنٹ ایک سپریم ادارے کی طرف سے ایک فیصلہ آ جاتا ہے تو اس کو ماننا پڑے گا. سپریم کورٹ پہلے ہی الیکشن کمیشن کو کہہ چکی ہے کہ وہ الیکٹرانک ووٹنگ کی طرف پیش رفت کرے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ دوسری بات، یہ حالیہ دنوں میں 3-4 جو مین مرکزی وفاقی وزراء ہیں، جن میں فواد چودھری ہیں، جن میں سید فخر امام ہیں، جن میں ترجمان ہے وزیر اعظم کے شہباز گل، اس کے بعد وزیر مملکت فرخ حبیب ہیں. تو یہ 4 جو مرکزی جو وزراء ہیں ان کی طرف سے یہ میڈیا ٹاکس میں، مختلف پریس کانفرنسز میں یہ بات کلیئر کر دی گئی. انہوں نے کہا ہے کہ جو مرضی ہو جائے، اپوزیشن جتنا مرضی شور مچا لے، ہم اس سسٹم کو لاگو کر کے رہیں گے، ہم اس سسٹم کو لاگو کریں گے اور آئندہ الیکشن EVM ہی پر ہوں گے. صحیح ہے. اچھا سر، بڑا اہم سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی. اب حکومت یہ جو نیا نظام لے کے آ رہی ہے، ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جو ہے وہ ہماری ووٹنگ کو لے کے آ رہی ہے، الیکشن کو لے کے آ رہی ہے، سارے پروسیجر کو، اور حکومت کا موقف ہے کہ اب دھاندلی نہیں ہو پائے گی اور ہم دھاندلی کو روکنے کے لیے یہ نظام متعارف کرا رہے ہیں. تو اب جو پہلے یعنی کہ حکومتیں بنتی رہی ہیں وہ دھاندلی سے بنتی رہی ہیں. جو پہلا طریقہ کار تھا وہ شفاف نہیں تھا. اب جو PTI نے موجودہ حکومت بنائی ہے وہ پرانے طریقہ کار پہ بنائی ہے. تو اس پہ یہ کیا وہ شفاف الیکشن تھے؟ کیا ان کی حکومت جو ہے وہ دھاندلی کے بغیر بنی ہے؟ یہ بڑے سوالات اٹھ گئے ہیں. اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بالکل، بڑا اچھا آپ کا سوال ہے. یہ سوال سے کہ یہ اگر حکومت کہتی ہے کہ گزشتہ جو انتخابات جو ووٹر فہرستوں پر، جو پیپر پر، کاغذ پر تیار کی گئی ووٹر فہرستیں، ان پر جو انتخابات ہوتے رہے ہیں وہ دھاندلی زدہ ہوتے رہے ہیں، بڑی آسانی سے ان میں جرلو پھرتا رہا ہے. تو آپ کی بات درست ہے. اگر اس طرف بھی سوچا جائے تو ایک طرف سے PTI کی حکومت کے جو مائدین ہیں وہ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ 2018 کے الیکشن جو ہوئے ہیں ان میں بھی کسی نہ کسی سطح پر کوئی ایسا کام ہوا ہے کہ خفیہ ہاتھ جو ہے وہ اپنا کام دکھا گیا ہے، فرشتے جو ہیں وہ کام دکھا گئے اپنا. تو ابھی اپوزیشن جو ہے وہ، دیکھیں بات سنیں، اس وقت اپوزیشن جو ہے نا وہ صرف تنقید برائے تنقید کر رہی ہے. اچھا، وہی اپوزیشن جو ہے وہ دیگر تمام معاملات میں الیکٹرانک ڈیجیٹلائزیشن کو تسلیم کر رہی ہے. آپ دیکھیں نا کہ ایئرپورٹ پر جاتے ہیں، آپ کا جو کسی بھی قسم کا وہاں پر کام ہے اب الیکٹرانک ہر چیز ہو رہی ہے. آپ شناختی کارڈ بنواتے ہیں، پہلے آپ دیکھیں نا کتنا لمبا پروسیجر تھا. جب سے یہ الیکٹرانک سسٹم آیا ہے، آن لائن سسٹم آیا ہے، 1 ونڈو سسٹم ہو چکے ہیں اور ایک ہی دفتر میں بیٹھے بٹھائے لوگوں کے کام ہو رہے ہیں. تو اب اگر عمومی طور پر دیکھا جائے تو جہاں اور بہت سے تجربے کیے گئے ہیں تو EVM پر اپوزیشن کو اعتراضات نہیں کرنے چاہیے، چاہے جو بھی ہے، وہ جو بھی تحفظات ہیں. اس میں یہ چیز ہے کہ اگر دھاندلی ہوتی رہی ہے تو وہ پکڑی بھی جاتی رہی ہے. تو اگر EVM کو بھی اگر دھاندلی کا ایک طریقہ ذریعہ بنایا جائے، جیسا کہ مریم نواز کہہ رہی ہیں کہ یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین نہیں بلکہ الیکٹرانک فراڈ مشین ہے، اگر یہ فراڈ ہوگا تو فراڈ پکڑا جائے گا. صحیح ہے. تو یہ چیز ہے کہ اگر کہیں نہ کہیں اس میں سکم ہوگا، کوئی خرابی ہوگی، بلکہ حکومت کی طرف سے تو اپوزیشن کو واضح دعوت دی جا رہی ہے بار بار کہ وہ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں اور آ کے مشین کی کارکردگی کا جائزہ لیں. اگر انہیں کہیں مشین میں کسی بھی سطح پر اس کے پروسیس، اس کے عمل کے دوران کسی بھی جگہ پر ان کو کوئی خامی، کوئی خرابی، کوئی سکم نظر آتا ہے تو وہ نشاندہی کریں، اس کو درست کیا جائے گا، اس کو درست کر دیا جائے گا. اچھا سر، اب جو ہمارے وزیر اعظم عمران خان ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ جو ہم نے سسٹم متعارف کرا رہے ہیں اس میں ہم اوورسیز پاکستانی جو کہ مختلف ہمارے بیرون ممالک میں مقیم ہیں ان کو ووٹ کا حق ملے گا.
وہ آسانی سے اپنا ووٹ جو ہے وہ کاسٹ کر سکیں گے, اور حکومت اس کو اپنی اعلیٰ کارکردگی جو ہے وہ کہہ رہی ہے. تو کتنے اوورسیز پاکستانی ہیں, ان کو ووٹنگ کا سسٹم ہوگا تو کیا ان کا کردار ہوگا, کتنا فائدہ ہوگا ہمارے پاکستان کو, اس حوالے سے بتائیے گا. جی بالکل, وزیر اعظم عمران خان کا جو سب سے بڑا سٹانس ہے اور جو اپنی کارکردگی کے حوالے سے جو خوش نظر آ رہے ہیں اس حوالے سے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال کیا جائے, تو وہ زیادہ ان کا فوکس تھا اس مشین کو لانے کے حوالے سے کہ کئی سالوں سے, کئی اشروں سے جو ہمارے اس وقت لاکھوں اوورسیز پاکستانیز ہیں جو بیرون ملک تارکین وطن ہیں, وہاں جا کر جو اپنے پیاروں کے لیے, اپنے وطن کے لیے کما رہے ہیں, دن رات محنت کر رہے ہیں, ان کو ووٹ کے بنیادی ایک آئینی حق ہے ووٹ, حق رائے دہی, تو اس سے جو محروم چلے آ رہے تھے. عمران خان اس بات پہ زیادہ نازاں ہیں کہ انہوں نے ان لاکھوں کروڑوں جو ووٹرز باہر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ووٹ کا حق دلایا ہے. صحیح ہے. تو اس حوالے سے بھی وہ اس کو اپنی ایک بڑی کارکردگی قرار دے رہے ہیں کہ اس کا, تو اس وقت اگر دیکھا جائے تو کم از کم 1 کروڑ کے قریب پاکستانی ہیں جو اوورسیز پاکستانی ہیں جو دنیا کے مختلف ممالک میں موجود ہیں. بالکل. اور ان کا یہ حق بنتا ہے, کیوں کہ وہ بلین ڈالرز جو ہے زر مبادلہ پاکستان کو بھیج رہے ہیں, پاکستانی معیشت کو مضبوط کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. 2018 کا اگر ریکارڈ دیکھا جائے تو اس کے مطابق اوورسیز پاکستانیوں نے ان ممالک سے محنت کر کے 19.62 بلین ڈالر کا زر مبادلہ پاکستان بھیجا تھا. صحیح ہے. اتنی خطیر رقم جو ہے انہوں نے ملک کے لیے بھیجی ہے. تو عمران خان وزیر اعظم یہ چاہتے تھے کہ ان ملک کی معیشت میں اہم کردار ادا کرنے والوں کو بھی ووٹ کا حق ملے. تو وہ اس بات پہ خوش ہیں کہ انہوں نے ان کو ووٹ کا حق دلا دیا ہے. تو آپ دیکھیں کہ اگر 1 کروڑ اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ ہے تو وہ دیکھیں حکومتی پارٹی کو یہ بھی ایج مل رہا ہے, ان کو یہ بھی خوشی ہے کہ چونکہ ہم نے ان کو ووٹ کا حق دلایا ہے تو یہ ہمارے کھاتے میں یہ کامیابی جاری ہے, تو لازماً اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ آئندہ الیکشن میں بھی پی ٹی آئی ہی کو ووٹ دیں گے. اچھا سر, ایک سوال میں آپ سے اور کرنا چاہوں گی. جیسے آپ نے کہا کہ جو اپوزیشن ہے وہ تنقید برائے تنقید کی پالیسی کے اوپر عمل پیرا ہے, تو ان کی جو تنقید ہے وہ کیا حکومت کے لیے سود مند بھی ثابت ہو رہی ہے, کیا وہ ان کے لیے اصلاح کا باعث بھی بن رہی ہے؟ کیونکہ جب کوئی آپ کو آپ کی خامیاں بتا رہا ہوتا ہے تو آپ اپنے آپ کو ٹھیک بھی کر رہے ہوتے ہیں, تو اس میں اپوزیشن کو کوئی ایج مل سکتا ہے؟ دیکھیں جی, اپوزیشن جو تنقید کر رہی ہے, میں نے بتایا نا جیسے پہلے کہ وہ صرف تنقید برائے تنقید ہے. صحیح ہے. اب تھوڑا سا پیچھے جائزہ لیں تو کوئی بھی قومی اسمبلی میں, سینٹ میں بل پاس ہونا ہوتا تھا تو بل پارلیمنٹ میں پیش ہونے سے پہلے اپوزیشن کے جو عہدیداران ہیں, رہنما ہیں, ان کی طرف سے کتنی سخت تنقید ہوتی رہی ہے. نہیں بل پاس ہونے دیں گے, ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے, سورج مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہو جائے, ہم اس بل کو پاس نہیں ہونے دیں گے. لیکن جب وہ بل پیش کرنے کا دن ہوتا تھا تو اپوزیشن جو ہے وہ جا کی طرح بیٹھ جاتی تھی اور بل پاس ہو جاتا تھا بڑی آسانی سے. تو مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ یہ اپوزیشن جو ہے, یہ حکومت نے بڑا ایک اچھا ٹیکٹ جو ہے, بڑا ایک کھیل سامنے پیش کر دیا اپوزیشن کے, کہ اپوزیشن جو تحریک چلانے جا رہی تھی, جو دھرنا اور لانگ مارچ کرنے جا رہی تھی, جو استعفے دینے جا رہی تھی, وہ سارے کام چھوڑ چھاڑ کے تو اب جو ہے وہ ادھر لگ گئی ہے جناب الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی طرف سے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت نے بڑے اچھے سیاسی ایک ہتھیار کے طور پر, سیاسی ٹول کے طور پر EVM کو استعمال کیا ہے کہ اپوزیشن کو اس کا دھیان بٹا دیا ہے. اب وہ لانگ مارچ, تحریک, استعفوں کی طرف سے ان کا دھیان بٹ گیا اور وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے پیچھے پڑ گئے ہیں. اور آنے والے دنوں میں جب یہ دیکھیں گے کہ اپوزیشن ذرا ٹھنڈی پڑ گئی ہے, اس کے بعد بڑے آرام سے الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی یہ بیان آ جائے گا کہ ہاں جی ٹھیک ہے جی, پارلیمنٹ نے کہہ دیا ہے تو ہم EVM جو ہے وہ استعمال کریں گے. پاس ہو گیا. اچھا سر, اختتام کی طرف بڑھنے سے پہلے میں ایک سوال کرنا چاہوں گی کہ جو EVM کا سسٹم ہے, اب تک کتنے ممالک اس کو ایکسپیرینس کر چکے ہوئے ہیں, ان میں سے کتنے ممالک جو ہیں وہ ترقی یافتہ ملکوں کی فہرست میں ان کا شمار ہوتا ہے؟ کیونکہ جو میں ساری ریسرچ دیکھ رہی تھی اس میں امریکہ کی جانب سے اس کو استعمال نہیں کیا گیا. تو باقی میں ضرور آپ سے جاننا چاہوں گی کہ سمجھتے ہیں آپ کیا کہ باقی ملکوں کی جانب سے جو اس کا استعمال کیا گیا ہے, کتنے ملک استعمال کریں, ان کا ایکسپیرینس کیسا رہا اس حوالے سے؟ دیکھیں جی, اس سے پہلے تھوڑا سا آپ کے سوال, اس کا جواب دینے سے پہلے میں تھوڑا سا یہ واضح کرتا چلوں کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین, ایک تو جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ یہ پاکستان میں مقامی سطح پر تیار کی گئی ہے. اچھا. دنیا کی جو دوسری ووٹنگ مشینیں تھیں ان کو دیکھ کے, ان کو لے کے, ان کا جو ہے وہ
सारा सिस्टम देख के तो ये मुकामी सतह पर तैयार की गई है। सही। तो पाकिस्तान में एक मशीन की जो फी मशीन जो कास्ट है इसकी जो लागत आई है वो 70,000 रुपये है एक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की। और इस वक्त आइंदा आम इंतखाबात में अगर ये ईवीएम का इस्तेमाल होता है तो पूरे मुल्क में आम इंतखाबात के लिए 4 लाख इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों की जरूरत होगी। सही। ठीक है जी, ये बुनियादी चीज़ है। और इस हवाले से जो सेनेटर शिबली फराज ने अभी जो इस हवाले से ताज़ा तरीन जो इस हवाले से मौका पेश किया हुकूमत का, तो उसमें उन्होंने ये वाज़े कर दिया है, जैसा कि आपने पहले धांधली का या जुर्लू का जिक्र किया है, तो उसमें उन्होंने वाज़े किया कि ईवीएम में इंटरनेट, ब्लूटूथ, वाईफाई या किसी और ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल नहीं होगा। तो इसलिए ये ईवीएम जो पाकिस्तान में तैयार की गई है ये हैक भी नहीं हो सकती। तो जब ये हैक नहीं होगी तो धांधली भी नहीं हो सकती। नंबर 2, उसमें इस वजह से ये हुकूमत का ये कहना है कि शफाफ और काबिल एतमाद नताइज मिलेंगे। और उनका धांधली जो है वो पोलिंग के दौरान होती है या गिनती के वक्त उसका इम्कान होता है, तो ईवीएम से इसकी भी रोकथाम होगी। सही। फिर एक वोटर दोबारा वोट नहीं डाल सकेगा। इससे वो उस चीज की रोकथाम होगी कि माजी में जैसा कि मुर्दे भी आकर वोट डालते रहे हैं, अगर वो एक हल्के से कोई मुखालिफ पार्टी जो है, मुखालिफ फरीक जो है, उम्मीदवार जो है, वो एक हल्के से किसी मर जाने वाले शख्स का वोट जो है वोटर फहरिस्त से खारिज करवाता था, तो बरसर इक़्तिदार पार्टी क्या करती थी, वो दूर दराज के किसी और शहर में जाके उनके जो है वो वोट अंदराज करवा के तो वहां पे वोट डलवा लिए जाते थे। सही है। इसकी वाज़ेह मिसाल गुज़िश्ता इलेक्शन में काफी वोट पकड़े गए कि फैसलाबाद के सुरगुदा रोड पर एक गांव में 15-16 वोट ऐसे थे जो वोटर यहाँ मौजूद हैं, कई बरसों से उस गांव में मुकीम है, उस गांव के जो हल्का है उसमें वोटर फहरिस्त में उनके नाम नहीं है, लेकिन वो लाहौर में ख्वाजा साद रफीक के हल्के में वो वोट निकल आए। तो ये चीजें इस तरह होती हैं। फिर दूसरी बात है कि जब पोलिंग कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद आप देखें कि तमाम इलेक्शन जो हुए हैं उनमें सबसे बड़ा जो झगड़ा, जो फड्डा बनता है वो होता है फॉर्म 45 पर, फॉर्म 45 उसके झगड़े बहुत होते हैं। तो वो हाथ से लिखा जाता था, प्रिजाइडिंग अफसर जो है वो फॉर्म के ऊपर अंदराज करता है, करके तो वो उसकी कापियां जो है तमाम पोलिंग एजेंट्स को देता है, और उसके बाद वो फॉर्म 45 जो है वो मुतलका अपने जो है रिटर्निंग अफसरान को वहां पहुंचाए जाते हैं। तो अब ये होगा कि अब वो फौरी तौर पर तैयार हालत में मिल सकेगा। सही। वो उसमें गिनती लंबा चौड़ा काम नहीं होगा। एक तो मशीन फौरी तौर पर गिनती कर लेगी वोटों की, और उसके बाद फौरी तौर पर वो तैयार प्रिंट उसका निकल आएगा, ये और उसकी फौरी मुंतकिली भी मुमकिन होगी। तो नंबर 1, और उसके तरह शिबली फराज साहब का ये भी कहना है कि ये इस सिस्टम जो ईवीएम है इसका आरटीएस की तरह बैठने के कोई इम्कानात नहीं है। सही है। ठप्पा सिस्टम का भी खात्मा होगा कि बैलेट पेपर पूरी जो है कॉपी उठाई और वहीं पर ही पोलिंग स्टेशन पर ही किसी दूसरे कमरे में जाके बैठ के एक बंदा उस पर मोहरें लगा रहा है धड़ाधड़। सही। ये इसका भी खात्मा होगा। और फिर जैसा कि मैंने पहले बात की है कि थर्मल बैलेट पेपर होगा जो कहीं भी किसी भी सतह पर जाली तैयार नहीं हो सकेगा। सही। फिर एक वोट के बाद दूसरे वोट का दौरानिया मैंने बताया कि 1 मिनट का होगा, और इसमें यूएसबी भी इस्तेमाल नहीं हो सकेगी, इस तरह कोई तब्दीली नहीं कर सकेगा। सही। फिर सबसे बड़ी बात कि मशीन को अगर तोड़ भी दिया जाएगा या जला भी दिया जाएगा तो फिर भी इसका डाटा महफूज रहेगा। सही। ये ईवीएम जो है इसकी कारकर्दगी ये है कि मशीन को -10 डिग्री से 55 डिग्री सेंटीग्रेड तक कोई नुकसान नहीं पहुंच सकेगा। सही। महफूज रहेगी। फिर इसकी चार्जिंग जो है मशीन की ये मुसलसल 24 घंटे तक इस्तेमाल हो सकेगी कि उसमें पोलिंग होती रहेगी। फिर जो अपोजिशन का सबसे बड़ा एक एतराज है, इलेक्शन कमीशन का भी ये खदशा है कि वोटर की शिनाख्त जो है वो नहीं रहेगी, वो शनाख्त ज़ाहिर हो जाएगी। तो सेनेटर शिबली फराज ने यह वाजे किया है कि इस मशीन के इस्तेमाल से वोटर की शनाख्त किसी भी सतह पर ज़ाहिर नहीं होगी। सही। तो फिर दूसरी बात कि अपोजिशन जो इल्जामात आयद कर रही है कि मशीनें, उसमें यह है बताया गया कि इसमें अगर कोई तब्दीली अपोजिशन चाहे तो वो बैठकर उसमें किसी भी सतह पर कोई तब्दीली करना चाहती है तो अपोजिशन कहे, उसके मुताबिक वो तब्दीली आ जाएगी। तो ये इल्जामात उन्होंने कहा कि जी इल्जामात जो लगाए जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन पर, जो इल्जामात लगाए हैं वो सियासी स्टंट है। अब दूसरी बात रह गई इसमें कि ये दुनिया में कहाँ कहाँ इस्तेमाल हो चुकी है। तो इसमें अगर देखा जाए तो ये कम से कम 1 दर्जन से ज्यादा मुल्कों में इसका इस्तेमाल हुआ है। आपने कहा कि अमेरिका में इस्तेमाल नहीं हुआ, उसमें एक मुकामी सतह पर इस्तेमाल हुआ था, जिसके बाद उसमें जो खराबियां सामने आने पर उसका इस्तेमाल फौरी तौर पर रोक दिया गया था। और दोबारा फिर चूंकि ये बेसिकली बुनियादी तौर पर आप देखें आप कि अपोजिशन का भी एक बड़ा किरदार होता है इलेक्शन इस्लाहात में।
تو بعض ملکوں میں اپوزیشن کو اہمیت دی جاتی ہے. تو اس میں مختلف سطح پر جب یہ اعتراضات اٹھائے گئے تو وہ اس کے بعد اس کا استعمال امریکہ میں بالکل کہیں کسی اور سطح پر نہیں ہوا. صحیح. پھر اس کے بعد کینیڈا میں اس کا استعمال ہوا, برازیل میں ہوا, انڈیا میں ہوا, برطانیہ, سوئٹزرلینڈ, ایسٹونیا, آسٹریلیا, بیلجیم, فرانس, جرمنی, اٹلی میں بھی ہوا, نمیبیا جیسے ملک میں بھی ہوا اس کا استعمال, ہالینڈ, ناروے, پیرو, وینزویلا اور فلپائن میں بھی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ہو چکا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو ان ممالک میں لوکل سطح پر بھی ہوا, بلدیاتی الیکشن میں بھی, ان کی جو کاؤنٹیز تھیں بعض ممالک کی وہاں پر بھی الیکشن ہوا, قومی سطح پر بھی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو استعمال کیا گیا. لیکن زیادہ تر جن ملکوں میں میں نے نام لیے ہیں, زیادہ تر ملکوں میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال بعد میں روک دیا گیا. اس میں مختلف سطح پر جو ہے وہ احتجاج ہوئے عوام کی طرف سے بھی, انٹرنیٹ پرووائڈر جو سروس کمپنیز تھیں ان کی طرف سے بھی. اب دیکھیں کیسی بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی اس میں خرابیاں ہیں تو اس کا استعمال نہ کیا جائے. کینیڈا میں یہ اعتراض اٹھا تو اس کے بعد اس کا استعمال روکا گیا. تو اپوزیشن کی طرف سے بھی اعتراض آتا ہے بعض ملکوں میں, تو ان ملکوں میں اس کا روکا گیا استعمال, اور اس کے بعد اس میں اصلاحات لائی جا رہی ہیں ان مشینوں میں. تو ابھی یعنی کہ ابھی بھی اس کے اوپر اصلاحات چل رہی ہیں, اور کافی زیادہ جو ممالک آپ نے نام بتائے ہیں وہ ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں ان ممالک کا شمار ہوتا ہے جہاں پہ کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے تھرو جو ہے وہ الیکشن کا ٹرینڈ جو ہے وہ چل نکلا ہے. جی بالکل ناظرین, ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت کس طرح سے الیکشن کمیشن کو اور اپوزیشن کو سیٹسفائی کر پاتی ہے, اور اگلا کیا موقف سامنے آتا ہے الیکشن کمیشن کا بھی اور ہماری اپوزیشن کی جانب سے بھی. یہ ای وی ایم کا جو پروسیجر ہے اس کے سلسلے میں اپنی میزبان رضا سندھو کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے برج ٹی وی.